لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. هر مسلمان کی زندگی کا ایک ہی بنیادی مقصد ہوتا ہے اور وہ ہے اللہ کی رضا حاصل کرنا. السلام علیکم یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ. ناظرین, آج حج اسپیشل پروگرام میں آپ کا میزبان خواجہ بصیر احمد حاضر ہے. ناظرین, پوری دنیا کی طرح پاکستان میں بھی لوگ حج کی تیاریوں میں مصروف ہیں. اس فریضہ کو ادا کرنے کے لیے لوگ خرچ بھی کریں گے, محنت بھی کریں گے, یہ صرف اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اور اپنا بنیادی اسلامی فریضہ ادا کرنے کے لیے. ناظرین اکرام, حج پہ جانے سے پہلے حج کی آگاہی ضروری ہے, حج کرنے کا طریقہ جاننا ضروری ہے. انہی باتوں کو جاننے کے لیے, انہی موضوعات کے لیے ہمارے ساتھ آج حج اسپیشل پروگرام میں موجود ہیں حضرت علامہ عثمان مدنی صاحب, جو فارغ التحصیل ہیں جامعہ کراچی سے. علامہ صاحب, السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ حج کی فضیلت کے بارے میں کچھ بتائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم, اما بعد, وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا, اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم علیہ. سب سے پہلے آپ کا اور آپ کی پوری ٹیم کا شکریہ کہ آپ نے ایک عظیم موضوع پر ایک پروگرام منعقد کیا. اللہ پاک آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. پیارے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے حکم ارشاد فرمایا کہ اللہ پاک نے مسلمانوں کے لیے حج کو فرض قرار دیا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے حج کی فضیلت کے بارے میں, ارشاد فرمایا کہ جو اللہ کو راضی کرنے کے لیے, اللہ کی محبت کے لیے یہ حج کرتا ہے, اللہ اس کے سارے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. اور اس لیے کلام مجید فرقان حمید میں ارشاد فرمایا گیا, وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا, کہ حج اس پر فرض ہے کہ جو بیت اللہ جانے کی طاقت رکھتا ہو اللہ کے لیے. اس میں دو باتیں ہیں, ایک تو اللہ کے لیے, یعنی اللہ کی محبت سامنے ہو, اللہ کو راضی کرنا مقصد ہو, دوسرا طاقت رکھتا ہو. یہ دو باتیں ہیں. پہلی بات میں جو حاجی حج کرنے جا رہے ہیں ان کے لیے سب سے پہلی بات یہ ہے کہ وہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے حج کرنے جائیں, نہ کہ دنیا والوں کو دکھانے کے لیے. علامہ صاحب, جہاں ہم نے حج کی فضیلت اور حج نہ کرنے والے کے لیے وعید اور حج کب فرض ہوتا ہے اس پر ڈسکس کیا, اس کے ساتھ ہمیں کچھ یہ بھی ناظرین کو بتاتے چلیں کہ حج کے فرائض کیا کیا ہیں, جو لوگ حج پر جاتے ہیں ان کے لیے وہ کیا کیا فرائض ہیں, اس کے بارے میں کچھ بتا دیں. کہ حج کے کچھ فرائض, حج کے چھ فرائض بیان کیے جاتے ہیں. نمبر ایک, حج کا جو فرض ہے وہ احرام باندھنا ہے. نمبر دو, وقوف عرفہ کرنا. نمبر تین, طواف زیارہ کرنا. اور نمبر چار, نیت کرنا. نمبر پانچ, ترتیب قائم رکھنا. اور نمبر چھ, ہر فرض کو اپنے وقت میں ادا کرنا. یہ چھ فرائض ہیں. علامہ صاحب, اکثر ہم حج پر جانے والے لوگوں سے اور کچھ لوگوں سے ایک لفظ سنتے ہیں, میقات, تو اس کے بارے میں کچھ فرما دیجیے. لفظ استعمال ہوتا ہے وہ کیا؟ پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اصل میں نا پانچ جگہ مقرر فرمائی جن کو میقات فرمایا گیا, کہ اس جگہ آنے سے پہلے تم نے احرام باندھنا ہے. وہ اصل میں اس دور میں مکہ المکرمہ جانے کے لیے جو باہر سے آتے تھے پانچ راستے تھے, تو پانچوں راستوں میں پیارے نبی علیہ السلام نے میقات مقرر فرما دی. جیسے جو مدینۃ المنورہ سے آتے ہیں ان کے لیے ذوالحلیفہ ایک مقام ہے, اور عراق والوں کے لیے ذات عرق کا ایک مقام ہے, یہ میقات مقرر کیا گیا. اور شام والوں کے لیے جحفہ ایک مقام ہے, وہ میقات مقرر کیا گیا. اور نجد جو آج کل ریاض ہے, وہاں سے آنے والوں کے لیے قرن ایک مقام ہے, وہ میقات مقرر کیا گیا. اور یمن, ہندوستان اور پاکستان سے جو آتے ہیں زائرین, عمرہ کرنے والے, حج کرنے والے, ان کے لیے پیارے نبی علیہ السلام نے یلم لم
ایک جگہ ہے اس کو میقات مقرر کیا گیا. آپ ہمیں تھوڑا سا یہ بھی بتا دیجئے ناظرین کہ حج اور حاجی کی اقسام کے متعلق. حج کی تین اقسام ہیں، ایک حج افراد ہے، ایک حج تمتو اور حج قران. حج افراد کہتے ہیں کہ اکیلا، یعنی بندہ اس کے ساتھ عمرہ نہ کرے اور صرف حج کا احرام باندھے. حج تمتو کہتے ہیں جو عام طور پہ ہندوستان اور پاکستان سے جانے والے کرتے ہیں، وہ یہ ہے کہ بندہ پہلے عمرے کا احرام باندھتا ہے، پھر چار پانچ دن کے وقفے کے بعد جب حج کا دن آتا ہے، آٹھ ذی الحجہ یا سات ذی الحجہ کو، اس وقت وہ جو ہے حج کا احرام باندھا جاتا ہے. یعنی عمرہ کرنے کے بعد احرام کھول دے، پھر دو چار دن کے بعد جو وقفہ ہو پھر حج کی نیت سے احرام باندھے، اس کو حج تمتو کہا جاتا ہے. حج قران کہا جاتا ہے کہ ملانا، یعنی اس سے مراد یہ ہے کہ احرام ایک ہو اور نیتیں دو ہوں. یعنی احرام باندھتے وقت بندہ نیت کرے کہ میں نے اسی احرام میں عمرہ بھی کرنا ہے اور حج بھی کرنا ہے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی حج فرمایا تھا. علامہ صاحب، حج کی اقسام کے ساتھ حاجی کی اقسام وہ بھی تھوڑی بتا دیجیے. حاجی کی اقسام بھی تین ہیں، ایک آفاقی ہے، ایک ہلی اور ایک مکی. آفاقی اس کو کہا جاتا ہے جو میقات سے باہر سے آتا ہے، ہلی اس کو کہا جاتا ہے کہ جو میقات کے اندر ہو لیکن حدود حرم سے باہر ہو. ایک مکی ہوتا ہے، مکی اس حاجی کو کہا جاتا ہے جو حدود حرم کے اندر ہو، کہ جہاں پر غیر مسلم کا جانا منع ہے. یہ تین حاجی کی اقسام ہیں. لیکن حج ایسی عبادت ہے، اگر کوئی اللہ کو راضی کرنے کے لیے مکمل کر لیتا ہے، اللہ اس کے حقوق العباد بھی معاف فرما دیتا ہے. اللہ پاک ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ تھے علامہ عثمان مدنی صاحب جو ہمیں حج کے متعلق آگاہی دے رہے تھے، گائیڈ کر رہے تھے، اور یہ آج ہمارے پروگرام کی زینت بنے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو پہلے حج کر کے آئے ان حجاج کو بھی استقامت، اور جو اب جا رہے ہیں ان کو بھی کامیابیاں دے. ناظرین، اسی کے ساتھ آپ کا میزبان خواجہ بصیر اجازت چاہتا ہے. اللہ حافظ.